1 मिनट में ये देना चाहूँगा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 के आयत नंबर 85 में, वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन, इस्लाम को छोड़कर कोई और रिलीजन लेकर क़यामत में आओगे। अगर कोई भी मुस्लिम या कोई भी गैर मुस्लिम अगर क़यामत के दिन मरने से पहले अगर कोई मुसलमान कलमा छोड़ देता है, इस्लाम छोड़ देता है, तो भी नुकसान। कोई भी मुस्लिम या कोई भी गैर मुस्लिम दुनिया में कोई भी हो, वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन, इस्लाम को छोड़कर कोई और रिलीजन लेकर, कोई और रास्ता लेकर, कोई और तरीका लेकर क़यामत में अल्लाह के पास आएगा, फलन युक़बल मिन, तो अल्लाह ताला उसको कबूल करने वाले नहीं है। वहुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन, वो आखिरत में नुकसान उठाने वाला है। मैं अपने गैर मुस्लिम भाइयों को बड़े इज्जत और एहतराम के साथ इस आयत पर गौर करने की मैं दावत देता हूं, क्योंकि मैं सेल्फिश बनना नहीं चाहता, मैं खुद गरज बनना नहीं चाहता कि मैं अकेला इस्लाम कबूल करके जन्नत में चला जाऊं। एक मुसलमान को खुद गरज नहीं होना चाहिए। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, मुसलमान बेहतरीन मुसलमान वो है जो लोगों के फायदों की सोचता है। फायदा क्या है कि लोगों को जहन्नम से बचाए। सबसे बड़ा फायदा यह है कि लोगों को जहन्नम से बचाए। सब जहन्नम से बचाने का सबसे बेस्ट तरीका यह है, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 85 में कहा गया कि मरने से पहले पहले हम सब का रिलीजन इस्लाम रहना है, तब जाके आखिरत का भी अमन मिलेगा, आखिरत की भी शांति मिलेगी। दुनिया की तो शांति मिले ही, आखिरत की भी शांति मिलेगी जबकि हम अपना रिलीजन इस्लाम रखेंगे। चूंकि मैं सेल्फिश बनना नहीं चाहता, मैंने बहुत ही क्लियर अंदाज में इसलिए मैसेज दिया, कल के दिन कोई ये ना कहना कि हमें खबर ना हुई, कि हमारे को इतना बयान दिया लेकिन हमारे आखिरत के बारे में नहीं बताया। तो मैं ये मालूमात शेयर करना चाहता, किसी पर अटैक मेरा मकसद नहीं है, किसी को गिराना मेरा मकसद नहीं है। मेरा मकसद ये है कि मैं जब ये आयत पढ़ा, इस आयत के अंदर यह है कि इस्लाम के अलावा कोई और दीन अल्लाह एक्सेप्ट नहीं करने वाला है, तो मेरे गैर मुस्लिम भाइयों को मैं जहन्नम में जलते हुए कैसे देख सकता हूं। खाली उस जज्बे के तहत मैं अपनी बात मैं शेयर कर रहा हूं। मैं और हम सबको अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको दुनिया और आखिरत का हकीकी अमन हासिल करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, शेख की तकरीर से पता चला कि इस्लाम सिर्फ अमन चाहता है और ज़िंदगी जीने का तरीका भी सिखाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम क्वेश्चन और आंसर का सेशन चालू करने जा रहे हैं। क्या मालूम पड़ जाता है? हक मालूम पड़ जाता है कि सूद हराम है। तो ऐसे में उन लोगों को गुनाह क्या होगा, और इस पर ऐसे लोन में डूबे हुए लोगों ने क्या करना चाहिए? मींस वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई ने टॉपिक से रिलेटेड सवाल किया, क्योंकि हमने आपको ये मिसाल दी थी कि मुआशरे का एक्सटर्नल पीस, यानी मुआशरे का, सोसाइटी का, यानी इंसान का एक होता दाखिली अमन, दूसरा होता है खारिजी अमन। उसके लिए सूद बहुत बड़ा जिम्मेदार है। सूद यानी कि जिसको हम इंटरेस्ट कहते हैं, और बड़ी आसानी के साथ आज दुनिया में इंटरेस्ट एक कारोबार बन चुका है, उसको रोकने से रुक नहीं रहा है। लेकिन मुआशरे में और दुनिया में कितना नुकसान पहुंचा रहा है, उसकी मैंने स्टैटिस्टिक आपको दी। उसकी बुनियाद पर भाई ये सवाल कर रहे हैं कि एक मुसलमान को अगर ये पता चल जाए कि सूद हराम है, गलत है, अब हक बात पता चल गई, तो ऐसे वक्त पर उसको क्या करना चाहिए, उसका गुनाह क्या है, और भी बताएं। शायद और डिटेल में गुनाह जानना चाह रहे मेरे भाई। जी हाँ, तो उस बारे में जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, कुरान मजीद में भी उसके नुकसानात बताए गए। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 275 में अल्लाह सुब्हानहू तआला इरशाद फरमा रहे हैं, अल्लज़ीना यअकुलून अर्रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस, कि जो लोग सूद खाएंगे तो क़यामत में जब आएंगे तो पागलों की तरह आएंगे, यानी अल्लाह ताला उनको पागलों के जगह बेइज्जत करके उठाएगा। एक मोमिन, एक मुसलमान के लिए आखिरत का नुकसान बड़ा होता है, बहुत ज्यादा, तो उसको समझना चाहिए और आज ही तौबा करके उठे। इससे पहले सूद पर मेरे यूट्यूब पर बयानात है पूरे, अल्हम्दुलिल्लाह। बयान के बाद अल्लाह ने तौफीक दी, मेरी कोई इसमें बड़ाई नहीं है, बयान सुनने के बाद अल्लाह ने तौफीक दी। ना जाने कितने ही लोगों ने आकर कहा हम तौबा करते हैं, और लाकर उन्होंने अपने पेपर और कागजात मेरे सामने फाड़ दिए। मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह यहां पर भी अगर कोई भाई
سود میں یا کسی بھی طریقے سے پھنسے ہوئے تو انشاءاللہ وہ عہد کر کے اٹھیں گے کہ آج سے میں کسی بھی اعتبار سے سود کا کوئی کھانا یا کوئی تن کا کوئی چاول کوئی چھوٹی چیز بھی اپنے پیٹ میں نہیں ڈالوں گا، نہ اپنے کوئی زندگی میں لاؤں گا انشاءاللہ۔ اور اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کو خون کے سمندر میں ڈال دیا جاتا ہے، وہ جو سود کھاتا ہے اس کو، جیسا کہ سمورہ بن جندب کتاب الرؤیا صحیح البخاری کے اندر یہ حدیث شریف ہے کہ اس کو خون کے سمندر میں پھینک دیا جاتا ہے، گندی بو کی وجہ سے بھاگ کر آنا چاہتا ہے تو ایک فرشتہ جو ساحل پر ٹھہرا ہوا اس کو مارے گا، پھر وہ جا کر وہ خون کے سمندر میں گر جائے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھایا کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی سود کھاتا ہے، اگر کوئی آدمی سود کھاتا ہے، کہا درہم و ربا، اگر کوئی ایک درہم، یعنی آج کے حساب سے اگر سمجھے آپ ایک روپے کو مثال سمجھے ہم، درہم کے مساوی اگر کر دے اتنے روپے اگر کوئی کھا لیتا ہے تو کہا 33 مرتبہ زنا کرنے سے بھی بڑا اس کا گناہ لکھا جائے گا۔ بعض لوگ کہتے ہیں بھئی زنا کا جیسا ورڈ ایسا کلیئر استعمال مت کیجئے، پبلک میں ذرا شرم سے کام لیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے سے زیادہ شرم والے تھے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کا ورڈ استعمال کیا تو میں کیوں استعمال نہ کروں؟ ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ایکسٹرا آرڈنری تقوی یا حیا بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نبی اکرم کیوں؟ اس لیے کہ کیونکہ سود کا گناہ ہر ایک کو سمجھ میں نہیں آتا، کیونکہ کمائی ہوئی نوٹ بھی سیم ہے، سود کی نوٹ بھی سیم ہے، تو لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا، اس لیے گہری مثال دیں گے تو ہی سمجھ میں آئے گا۔ ایک زنا کے لیے اگر شادی شدہ زنا کرتا ہے تو پتھر مارا جاتا ہے، غیر شادی شدہ اگر زنا کرتا ہے تو کوڑے مارے جاتے ہیں۔ اتنا بڑا گناہ اور کتنی بڑی سزا ہے۔ کہا کہ اگر کوئی آدمی سود کھاتا ہے تو 33 مرتبہ ایسے زنا کرنے کا گناہ لکھا جائے گا۔ اندازہ لگائیے، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو میرے بھائی آپ کو میں نے کچھ حدیثیں پیش کی ہیں، آپ کے سوال سے انشاءاللہ جتنے لوگوں کو بھی ہدایت ملیں گی ان سب کا ثواب آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ جو اسٹیٹسٹک میں نے بتائی عالمی اعتبار سے، لاجیکل اعتبار سے بھی جو سود کے نقصانات ہیں وہ نقصانات اس میں بھی آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے کہ دنیا آج کتنے غریب ہیں جو نانے ایک ایک ٹکڑے کے لیے ترس رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا 65.61 ٹریلین ڈالر میں کا 2/3 حصہ صرف اونلی 0.15 لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ باقی کی دنیا میں کیا حالت ہے جانتے ہیں کہ فی الوقت پوری دنیا کے اندر ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کئی کثیر تعداد میں کہ جو ایک ایک روٹی کے لیے رات میں ترس کر سو جاتے ہیں۔ اسٹیٹسٹک بتلا رہی ہے کہ اگر اپنے مال میں کا 2.5% پورے مالدار، وہ جو مالدار ہیں 2/3% جو مالدار ہیں، اگر اپنے مال میں کا صرف 2.5% اللہ کی راہ میں لگا دیں تو دنیا میں جتنے بھی بلو پاورٹی لائن ہیں وہ ابو پاورٹی لائن ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ سوال لیتے ہیں۔ مائک نمبر 3 پہ۔ جی ہم نان مسلمز یا مسلمز کوئی بھی جو انٹرسٹ کھاتا ہے کیا ہم ان کے گھر پہ یا ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہن نے بہت ہی بہترین سوال کیا ہے۔ اگر کوئی مسلم یا غیر مسلم سود کھاتے ہوں تو ایسے وقت پر کیا ہم ان کے گھر میں کھانا کھا سکتے ہیں یا نہیں کھانا کھا سکتے؟ یہی سوال ہے میرے بہن کا۔ جی ہاں۔ اچھی بات۔ شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ نے اس کا بہترین جواب دیا ہے۔ جو آدمی آپ کو دعوت دے رہا ہے، کھانے پینے کی دعوت دے رہا ہے یا گفٹ دے رہا ہے، اگر اس کا انکم سورس، کمائی کا ذریعہ، انکم سورس اگر مکس ہے، حلال بھی ہے اور حرام بھی ہے، تو ایسے وقت پر آپ چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو اس کی دعوت آپ اٹینڈ کر سکتے، کھانا کھا سکتے، اس کا تحفہ آپ لے سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے پاس سے جو تحفے آتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ایکسپٹ کرتے تھے کیونکہ ان کے پاس حلال اور حرام کی کوئی تمیز نہیں تھی۔ اور اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت اٹینڈ کرتے تھے۔ سورہ مائدہ نمبر 5 کی آیت نمبر 5 احل لکم، کہ تمہارے لیے اہل کتاب کا کھانا پینا حلال کیا گیا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوتیں اٹینڈ کرتے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہودی سود بھی کھایا کرتے تھے اور ساتھ میں کھجور کے درختوں کی اور اس کو زراعت کر کے باقاعدہ اس کی تجارت کر کے باقاعدہ اس تجارت بھی تھی ان کے پاس اور سود کا معاملہ بھی تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت اٹینڈ کرتے تھے۔ تو اس سے پتا چلا کہ اگر مال میں اگر مکس ہو، حلال اور حرام دونوں ملا ہوا ہے، آپ کو معلوم ہے، انفارمیشن ہے، جاسوسی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بتاؤ وہ کہاں ہے، دعوت دینے سے پہلے
جاسوسی کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن اگر آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے مال میں حلال اور حرام دونوں بھی مکس ہے, تو ایسی جگہ پر چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو, آپ دعوت اٹینڈ کر سکتے ہیں. مسلم اور غیر مسلم میں دعوت اٹینڈ کرتے ہوتے آپ کو دیکھنا پڑے گا غیر اللہ کے نام پر